حدیث نمبر 2409، حضرت سعد بن عبیدہ فرماتے ہیں، حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ نے ایک شخص سے سنا جو کہہ رہا تھا کہ آج رات مہینہ نصف ہو گیا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تمہیں کیسے معلوم ہوا آج رات مہینہ نصف ہو گیا؟ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ نے فرمایا مہینہ ایسا ایسا ہوتا ہے۔ آپ نے 10 انگلیوں کا دوبارہ اشارہ دیا اور تیسری بار بھی اسی طرح انگلیوں سے اشارہ کیا۔ آپ نے تمام انگلیوں سے اشارہ کیا اور انگوٹھے کو بند کر دیا۔